تجھی سے ابتدا ہر چیز کی ہے، منتہا تو ہے، ازل سے تا ابد بے ابتدا و انتہا تو ہے، تو ہی اول، تو ہی آخر، تو ہی ظاہر، تو ہی باطن۔ تجھی کو حمد زیبا ہے کہ ہم سب کا خدا تو ہے، مجھے اوروں سے کیا مطلب، تجھی سے واسطہ مجھ کو، خلیل زار کے غم کی دوا اور مدعا تو ہے۔